امریکہ جو پوری دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد ہے، جو پوری دنیا کے اندر ڈکٹیٹرشپ کا سپورٹ کرتا ہے، اور اسرائیل جو کہ اس وقت فلسطینیوں کے اوپر ظلم کر رہا ہے، ان کے گھروں کے اوپر قابض ہے، ان کی زندگیوں کے ساتھ کھیل رہا ہے، اس کام کو بھی سب سے زیادہ سپورٹ کرنے والا یہ امریکہ ہے۔ مردہ باد، مردہ باد۔ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ جب اقرا ایک نام لیں تو آپ لوگ ان کا نام ریپیٹ کریں، دہرائیں، تاکہ ان لوگوں کو سنائی دے کہ کس ظلم کو یہ فنڈنگ کرتے ہیں اور کس ظلم کو یہ ایڈ دیتے ہیں۔ میں دعوت دوں گا اقرا کو۔ 40 بچے جو کہ شہید ہوئے، ان میں سے چند ایک بچوں کا میں نام لوں گی، اور میری آپ سب سے گزارش ہے کہ ساتھ ساتھ جب میں ایک نام لوں تو میرے ساتھ وہ نام ریپیٹ کریں، اور پھر جب میں ان کی ایج بتاؤں تو وہ بھی آپ لوگ ریپیٹ کریں۔ یزین المصری، 2 سال، ابراہیم المصری، 11 سال، یحییٰ خلیفہ، 14 سال، لینا شاہد، 16 سال، مصطفیٰ عبید، 17 سال، بشیر سمون، 17 سال، امیر التنانی، 7 سال، آدم التنانی، 4 سال، احمد الحواجیری، 14 سال، مریم ابو خطاب، 8 سال، یمن ابو خطاب، 6 سال، بلال ابو خطاب، 9 سال، یوسف ابو خطاب، 11 سال، لینا عیسیٰ، 14 سال، حمزہ علی، 12 سال، حور الزمیلی، 2 سال، ابراہیم الرانتسی، 1 سال، اور ایسے ہی کئی اور بچوں کے نام بھی یہاں موجود ہیں جنہیں اسرائیلی جارحیت کی وجہ سے قتل کر دیا گیا ہے۔ یہ وہ بچے ہیں جو اب اس دنیا میں نہیں ہیں۔ شرم کرو، شرم کرو اسرائیل، شرم کرو، غزہ بولے۔
کشمیر ہو، لبنان ہو، افغان ہو یا فلسطین، انقلاب زندہ آباد، انقلاب زندہ آباد۔ کشمیر ہو، لبنان ہو، افغان ہو یا فلسطین، انقلاب زندہ آباد، انقلاب زندہ آباد۔ لاہور ہو یا دلی، عراق ہو یا فلسطین، انقلاب زندہ آباد، انقلاب زندہ آباد۔ ہر دنیا بھر کے محکوموں دم قدم بڑا، ہم حصہ اپنا جیتیں گے، انقلاب زندہ آباد، انقلاب زندہ آباد۔ ہر ایک کنارا گونجے گا محکوم و مظلوموں کا، انقلاب زندہ آباد، انقلاب زندہ آباد۔ جو یار ہے، غدار ہے۔